سيد الأنبياء وأحسن الرسل سبحان الله وعلى آله الطيبين وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسأل علي أجرا إلا المودة في القرب. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. حق يا نبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. خون خير الرسول سے ہے جن کا خمیر. خون خیر الرسول سے ہے جن کا خمیر. خون خیر الرسول جس اہل بیت کی شان اس شیر کی سمجھ نہ آئے تو اس بندے کو گھنٹے کی تکلیف نہیں سمجھ کوئی نہیں آئے گا. غلط اچھی مکیا تھا خون خیر الرسول خون سارے ہوتا ہے تو خون محبوب بھی ہے. گل تمہیں مولوی نو پہنا تو نو پہنا تو گل نو بن کے دینا تو پرت پرت کے سکنا تو تہاڈا سکھیا ناس کر کے رکھ دینا ادھروں پھر ادھروں پھر اے مکا دتی والا رب نے بھی جن کا خمیر ان کی بے لوس تینت کے لاکھوں سب ابھی ابھی ہم اس نے نبی بن چونکہ رزقی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ دھیان کرنا میرے رزقی سے نہیں قرآن سے نہیں امتحان سے نہیں ان نات خانوں کو کیا پتا اے ان کچھ کے شکریوں کو کیا پتا تو ان کو کوئی پتا آلہ ہے تو بھی کوئی پتا انہیں بھی کوئی نہیں پتا جو یہ فرما رہا ہے کہ تو ہے رے نور تیرا سب گھرانا نور کا اے میرے نبی چوئی تمیز نہیں بنی تدریج شروع کر دیتی ہے اب کرکا پورا میں آتا ہوں آپ فلان صاحب بیٹھے ہیں فلان صاحب بیٹھے ہیں فلان صاحب بیٹھے ہیں سب کا شکریہ تو جو گھنٹے بعد میں آتا حسن کی شان سنو تو میں پہلے ہی کیوں نہ آتا حسن کی شان شاہ زمن شاہ زمن یا حسن یا حسن سارے ہاتھ کھڑا کر شاہ زمن نہیں نہیں جی شاہ زمن شاہ زمن ایک منٹ جی احسان صاحب بھی آپ چکا ہے کیونکہ شاہ جی تو علی شان کے حسن دے سبب ہے نا آج سید نے چکے آج تک ہے کون چک سی کون سیدہ تے جناب ہاتھ کٹا کے نا تے مشک بھی بھی تھلے نہیں نکڑا گی شاہ زمن شاہ زمن اور اچھا بولو شاہ زمن شاہ زمن شاہ زمن شاہ زمن کربلا کا شاہ حسین زور نہیں نہیں زور ہے کربلا کا شاہ حسین اللہ جانے یا تو میرا مزاج ہو رہے یا پتہ نہیں کہ جانا ہوا میں اس پوری جانو چک بچ آواز جائے کربلا کا شاہ حسین یا حسین یا حسین آواز اجے بھی کٹ اکھدی ٹھنڈک دل دا چے یا حسین یا حسین اتنا اونچا بولو کہ خارجی ناسبی دا کرے جا پھٹ جائے پتہ لگے سنی پتر ہے جن سے اہل بیت دا نا لیندا ہے بولو اکھدی ٹھنڈک دل دا چے یا حسین یا حسین سٹیج والے عالم میں ویکھا تساں وی بولنا ہے اکھدی ٹھنڈک دل دا چے یا حسین یا حسین کھڑے ہو کے بولو اکھدی ٹھنڈک دل دا چے یا حسین یا حسین اکھدی ٹھنڈک دل دا چے یا حسین یا حسین کربلا کے شاہ حسین یا حسین کربلا کے شاہ حسین یا حسین یا حسین Ali, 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 Ali
جی پوتریاں دے ناں تے زور مارو تے دادے دے ناں تے چوکا مارنا چاہیے. رسول اللہ لبیک لبیک
لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک ہن لبیک ہن ہن نارا مارو لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین بولو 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 حسین لبیک یا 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 حسین یاد رکھ لو یہ میں نے اس لیے فوراً کہا یاد رکھ لے خدا تک نہیں پہنچ سکتا کوئی ملا مولوی شیخ الحدیث مفتی کوئی پیر صاحب زیادہ گتی نشین گتی نشین نہیں پہنچ سکتے جب تک مصطفیٰ تک نہ پہنچے اور مصطفیٰ تک نہیں پہنچ سکتے جب تک حسین تک نہ پہنچے پھر کہو لبیک یا حسین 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 اور نظر آیا یا مونڈے نظر آیا
ਇਹ ਨਹੀਂ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਕਿੱਥੋਂ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਉਸ ਦੱਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਆਪ ਛੜਿਆ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਆਖੋ ਹੁਸੈਨੀਏ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹੁਸੈਨੀਏ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹੁਸੈਨੀਏ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਯਜ਼ੀਦ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਲਾਨਤ ਉਹਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬੇਸ਼ਮਾਰ ਉਹਦਾ ਤਾਫਸ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਲਾਨਤ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗਾ ਸਮਝਣ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਲਾਨਤ ਉਹਦੀ ਹਮਾਇਤ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਲਾਨਤ ਉਹਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਲਾਨਤ ਉਹਦੇ ਕਸੀਦੇ ਪੜਨ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਲਾਨਤ ਸਾਰੇ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਲਾਨਤ ਸਾਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਲਾਨਤ ਪੂਰੋ ਨਿਲਮਾਨ ਦੀ ਲਾਨਤ ਪੱਤੇ ਪੱਤੇ ਕੀ ਲਾਨਤ ਜ਼ਰੇ ਜ਼ਰੇ ਕੀ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਤਾਰੇ ਤਾਰੇ ਕੀ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਕੁੱਲ ਕਾਇਨਾਤ ਮਕਸੂਦ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਨਹੀਂ ਚੁੱਪ ਰਹਿੰਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਸੁਣੂ ਮਰ
ادھی تعریف ہوئی ہے پوری نہیں. فرمایا مرکب کی تعریف کر رہا ہے, تعریف پوری کر ذرا. اوے سواری دا بھی جواب کوئی نہیں تے سوار دا بھی جواب کوئی نہیں. آتا تیرا کیا آنکھو سبحان اللہ سبحان. ایک باری پھر آنکھو این سبحان اللہ. حضور نے میری حاجت پوری کر دی. میرے منہ کا نام لیا گیا حضور
ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਡਰਦਿਆਂ ਡਰਦਿਆਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸ਼ੈ ਛੁਪਾਈ ਹੈ, ਇਸ ਚਾਦਰ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸ਼ੈ ਛੁਪਾਈ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਚਾਦਰ ਹੈਂਜ ਕੀਤੀ। ਜਦੋਂ ਚਾਦਰ ਹੈਂਜ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਮੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਦੇਖਾ ਇਧਰ ਹਸਨ ਹੈ ਇਧਰ ਹੁਸੈਨ ਹੈ। ਇਹ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮੌਕੇ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹਾ ਹਾਂ। ਅੱਛਾ ਲਓ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਟੁਰਨ ਲੱਗਾ ਹਜ਼ੂਰ ਆਖਿਆ ਠਹਿਰ ਹੱਥ ਲੱਗ ਲਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਸੁਣ ਸੁਣ ਹੁਣ ਸਾਹਬਾ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਸੁਣ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਇੰਨੀ ਅਹਿੱਬੁਹੁਮਾ ਵਾਹਿੱਬਹੁਮਾ ਵਾਹਿੱਬ ਮੈਂ ਯੁਹਿੱਬੁਹੁਮਾ। جتھے گل بیان کریں گے اتھے میرے اثر تے حسین دا نام جاری ہو جائے۔ یا اللہ میں ان سے محبت کرتا ہوں، تو ان سے محبت کر، اور جو ان سے محبت کرے اس سے بھی محبت۔ ایک باری حضور کی دعا نہیں مانگی میں، وہ ایک گھر کرنا مکان کھول کے سن لوں۔ ایک باری دعا اونچا بول، ایک باری تو ایسے تو ایک باری مانگ لیتے دعا پوری کوئی اونچا بول۔ لو جی شاہ جی معافی کرنا میرا ملنگا والا ذہن ہے، یہ تو تسان اونجی تسبیح پھڑی ہوئی شاہ جی، جی نہ بھی پھڑو تو تسان پھر بھی بخنا، پھر بھی باپ قسم رب دی بلائے تو واسطے تسبیح دی نہیں حسین دی لوڑ۔ ہاں میرے قرآن پر آ کر دیکھے تو اگر امت کو یہ بات سمجھ آ جائے کہ جو ان سے محبت کرے وہ محبوبے، کیا بولو وہ محبوبے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے بار بار حضور نے دعا کی بار بار قبول نہیں ہوئی، اعلی حضرت عظیم البرکت جگجے دینا بلد اچھا عامد رضا ہاں فاضل ایک بریلی تاج الفقول بار العلوم امام الائمہ عاشق الغمہ فتاوہ رضویہ جلد نمبر 3 فرماتے ہیں جناب ابی طالب ایسے لیٹے ہوئے واہ واہ انج اٹھ نہیں سکتے، جلد دست کی آرام نے میں دست نہیں چاہیے میں پھر بھی دست دیتی ہے اینج لیٹے اٹھ نہیں سکتے، حضرت ابی طالب اٹھ نہیں سکتے، بیمار چک ہل نہیں سکتے، بہ نہیں سکتے۔ سائیں دی دعا کی گل سنان لگا پترو اے مڑ مڑ کے کیوں سرکار نے فرمایا ہے جو ان سے محبت کرے اللہ اس سے محبت رکھ، اور جو ان سے محبت کرے اسے اپنا محبوب بنا، کیا دعا قبول کر کے کہ مڑ مڑ کے کہتے مڑ مڑ کے کہتے مڑ مڑ کے کہتے مڑ مڑ کے کہتے گل دعا دی نہیں، امت نو یہ گل سمجھانا مقصود سی بار بار کسی شے کا تکرار۔ اس بات کی دلیل ہے کہ اس بات پر شدت اختیار کی جا رہی ہے۔ حضور آ گئے اعلیٰ بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ روایت بیان کرتے ہیں جلد نمبر 3 فتاوی رضویہ شریف سوا نمبر 447۔ چلو سب یہ بھی دس دیتے ہیں ہوں کام تو اور سوکھا ہو گیا، جی اچھ تکڑے کا کسی کا ارادہ ہوگا تو گڈی بچ موڑ تو تر جاوا تو پھر ذمہ داری کوئی نہیں، پھر آپ خرید کے لے لینا کلیجے کے ٹکڑے مشاہ کی حضور بندہ نماز لمبے پہ نا تو تکلیف بڑی، اٹھ نہ سکڑ، ہل نہ سکڑ، بہ نہ سکڑ، سرکار پچھڑ ٹر گئے۔ بلے ہو بلے ہو بلے ہو سائیں پچھڑ ٹر گئے، سائیں پچھڑ یہ عادت تو تو کہتا ہے میری خواب میں آئی، تیری تو خواب میں آ جائے تو تیری شان بہت بلند ہے، جیسے پورا پٹر کے پوچھنا آ جائے لو میری جان پوچھنے کے لیے وعدہ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضور انہوں نے یہ عادت نو آئے انہوں نے کہا جب نہ ہوں گے تو میرے پرا دیا پترا خود اللہ ربا کا
وہ میرے پا دیا بچیا اپنے اس رب نال میری گل بات کرنا روایت کے یا رب تعالی میرا چچا ہے سبحان اللہ یہ میرا چچا ہے اچھا بول چچا ہے اللہ نے کو نہیں کہا یہ میرا چچا ہے اسے شفا دے اعلی حضرت بھی فرماتے ہیں ابن عباس فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ یہ لفظ منہ سے نکل بھی دے سی قوم ابو طالب اللہ اللہ طالب اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور جب کھڑے ہو گئے تو کان کھولنا کان شریف اے کان شریف کھولنا کہ گل دل وچ وڑے اٹھ کے کہنے لگے پتریا ایک گل تے دس مینوں اے تیرا رب تیری اطاعت تے نہیں کردا کوئی گل سمجھ آئی کہ بڑے اوکھے دے ہونے ہیں اے بڑے باریک مانے میں تلوار کی دھار پر آ گیا ہوں یہ جملے کہتے ہوئے میں تلوار کی دھار پر آ گیا ہوں انہیں کیا پتریا میں نے لگ رہا ہے تیرا رب تیرے تیری اطاعت تے نہیں کرنا حضور نے کوئی گور گل کر مائی حضور نے ارشاد فرمایا حضور نے فرمایا چاچا اس گل نو چھڈ جے کدے تو وی اونوں مر جاوے گا تے جن جن میری مان لیندا تیری وی آتے تیرا کیا خوشوار ہوں میرا یہ درخواست آپ سے ہے کہ حضور ایک واری آخر چاچے نو اٹھا تے ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر چاچا اٹھ کے کھڑا ہو جائے تے مڑ مڑ کے کیوں آ دین انہاں نال محبت کر جیڑا انہاں نال محبت کرے اونوں بھی اپنا محبوب بنا یہ تکرار قبولیت میں شک نہیں امت کی تعلیم میں شدت ہے آتا تیرا کیا کو سبحان نال ہی کہہ دیو اک دی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین یا حسین ٹھنڈک دل دا چین یا حسین یا حسین ان جیسا بدلو زمانے میں نہیں ملے اونے خیر و رسول جیسا زمانے میں اور صحابہ پرابی میں تو آپ کو بتلانا چاہتا ہوں یہ جو علماء کرام بیچ میں تھوڑے سے بیٹھے ہوئے ہیں ان کی برگاہوں میں اور اپنے پیارے مجموع کی برگاہ میں سوال کرتا ہوں مجھے یہ بات بتاؤ صحابہ کی شان کتنی ہے تو پگڑی کہیں ہوتا ہے اسے اس کو پہلے ابو ہے رب اتاری نہیں اتاری تو پیر تے رکھے پگڑی کے دجے رکھی پیر امام حسن پاک امام پیر تے تو سارے گھر دے جواب دے پگڑی کو لاگ دے پیر تے لگ دے یہ تعظیم نہیں تے ہن بندے نہ لیندے مٹی کے لگے امام حسین دے اور میں ایک جملہ تقریر میں کہتا ہوں تو وہ کہہ دے کوئی تقریر کرنے لے خطیب آ جندر بھی پیر گندا ہو گیا انہیں صاف کی تر یہ مولوی دا مزاج ہوئے گا میرا نہیں بالکل میرا نہیں میں تو نہیں کہتا ہوں پیر گندا ہو گیا گندگی تو گلی چوں نہیں لگی گندگی گلی وچوں گندا کتے ہو گیا وہ اصل میں مٹی کو پتا ہے تراب کو پتا ہے یہ ابن بو تراب ہے جب حسین حسن چلے نا تو مٹی نے پیر چومے اڑ اڑ کے وہ قربان ہوئی تے آن کے پیروں چمڑ گئی حضرت ابو ہریرہ نے پگ شریف لائی
ਲਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਹੁਣ ਇਹ ਮੇਰੀ ਦਸਤਾਰ ਦੇ ਸਿਤਾਰੇ ਬਣ ਜਾ, ਮੇਰੀ ਦਸਤਾਰ ਦੇ ਅਦਬ ਕਰ ਰਹੇ ਸਿਆਪਾ। ਅਤੇ ਦੋ ਦੋ ਟਕੇ ਦੇ ਮੌਲਵੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੀਵੀ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਫਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਚਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜਨਾਨੀ ਨੂੰ ਆਖੋ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਖਤਮ ਜਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹ। ਦੋ ਦੋ ਟਕੇ ਕੇ ਬੰਦੇ ਬਹੁਤੇ ਫਿਰਦੇ ਹੈ, ਇਹ ਸ਼ੈਨਪਾ ਹਸਨ ਪਾ ਕੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਬਦਲੋ, ਕਿਸ ਨੇ ਤੁਮੇ ਬਤਾ ਦਿਆ ਹੈ ਕਿ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰਨੇ ਸੇ ਤੁਮਨੇ ਸਿਆਬਾ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਬਲਕਿ ਕਸਮ ਮੁਝੇ ਪਾਕ ਪਰਵਰਦੇਗਾਰ ਆਲਮ ਕੀ, ਸਿਆਬਾ ਮੇ ਯੇ ਅਨਸਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੇ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਅਸਨੈਨ ਕੇ ਕਦਮੋਂ ਪੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿਆ। ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਕਹਿ ਤੱਕਿਆ ਬਜਾਏ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਬੰਨਣੇ ਦੇ। ਕੋਈ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ? ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਨਿਕਾਲ ਕੇ ਦਿਖਾਣਾ ਮੇਰਾ ਕੰਮ, ਹਵਾਲਾ ਦੇਣਾ ਮੇਰਾ ਕੰਮ। ਉਤਰਾ ਨਮਾਜ਼ ਮੇ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਇਮਾਮ ਬੰਦਤਾ ਹੈ, ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਬੰਦਤਾ। ਸਿਆਬਾ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਤੱਕਿਆ ਕਿ ਹੁਸੈਨ ਲਟਕ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਬਜਾਏ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਬੰਨਣੇ ਦੇ ਹੱਥ ਪਿੱਛੇ ਬੰਨਣੇ। ਸੁਨਤ ਜਬ ਅਬੂਬਕਰ ਕਾ ਨਾਮ ਆਤਾ ਹੈ ਤੋ ਉਸੇ ਸਰ ਕਾ ਤਾਜ ਬਣਾਤੇ ਹੈ, ਜਬ ਹਸਨੈਨ ਕਾ ਆਤਾ ਹੈ ਤੋ ਦਿਲ ਕੀ ਰੂਹ ਬਣਾ ਲੇਤੇ ਹੈ। ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਖੋ ਅੱਖ ਦੀ ਠੰਡਕ ਦਿਲ ਦਾ ਚੈਨ। ਸਰਦਾਰ ਮੇਰੇ ਸਰ ਕੀ ਤਰਫ ਦੇਖ, ਅੰਬਤ ਸ਼ਾਰਾ ਅਲਾ ਅੰਬਤ।
کا ہمارے سروں پر جو بال اگے ہوئے ہیں وہ تیرے باپ کے اگائے ہیں. آتا تیرا کیا کہو سبحان اللہ. نماز کو ہمارا سلام ہے, زائد تیری نماز کو ہمارا سلام ہے, بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے. جس کے دل میں حسین ہوگا اور وہی دنیا و آخرت میں بامراد ہوگا. میں شاہ صاحبان سے جتنے بھی سید صاحبان نے ایک ایک نو سلام ہے, ایک ایک نو سلام ہے. مہربانی.